बहकी ने इब्न महमूद से रिवायत की है कि मैं हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास में बैठा था कि एक शख्स आया और आकर के कहने लगा कि हज़रत, हम लोग एक मर्तबा हज करने के लिए जा रहे थे। हमारे साथ में एक साथी था। उसका जब रास्ते में इंतकाल हुआ तो हम लोगों ने सोचा कि इसको यहीं के ऊपर दफन करते हैं। मक्का शरीफ लेकर के जाएंगे तब भी काफ़ी ज़्यादा दुश्वारी होगी, लंबा सफ़र है। अगर घर वापस लेकर के आते हैं फिर भी काफ़ी दूरी है, बड़ी परेशानी होगी। तो बयान करते हैं, जब मैंने उसको दफन करने के लिए कब्र को खोदा, जब कब्र को हम लोग खोदते हैं तो क्या देखा कि कब्र में एक बहुत बड़ा सांप है और वो अपना मुंह फैलाए वही कब्र के अंदर बैठा हुआ है। बयान करते हैं, जब मैंने देखा कि उस कब्र के अंदर सांप है, सांप नज़र आया तो फिर उस कब्र को पाट दिया कि चलो चल करके दूसरी कब्र खोदते हैं, इसमें तो सांप है। बयान करते हैं, जब मैंने दूसरी कब्र को खोदा, वही शख्स बयान कर रहा है जो उस वक्त साथ में था हज़रत अब्दुल्ला से, कि जब मैंने दूसरी कब्र खोदी तो मैंने और मेरे साथियों ने देखा कि वही सांप जो पहली कब्र में नज़र आया था दूसरी कब्र में भी है, मुँह फैलाए बैठा हुआ है। बहुत ही ख़तरनाक सांप बयान करते हैं। फिर हम लोगों ने मशवरा किया, चलो इस कब्र को भी पाट देते हैं, हो सकता है ये सांप का गड्ढा हो, नीचे नीचे से उस कब्र से इस कब्र का ताल्लुक़ हो, वो वहाँ से यहाँ आ गया हो, तो इसको भी पाट देते हैं। चलो हम तीसरी कब्र खोदते हैं। बयान करते हैं, जब हम लोगों ने तीसरी कब्र खोदने के बाद में फिर हम लोगों ने क्या देखा कि वही सांप जो पहली कब्र में नज़र आया, वही सांप जो दूसरी कब्र में नज़र आया, वही सांप हमें तीसरी कब्र में भी नज़र आया है। हम लोग परेशान थे, हम लोग हैरान थे कि आखिर अब हम करें तो क्या करें, हम इसको अब कहाँ दफन करें। जो भी कब्र हम खोदते हैं उस कब्र के अंदर ये सांप नज़र आता है। अगर हम इसको मक्का लेकर के जा रहे हैं तो वक्त काफ़ी लगेगा, ले जाने में काफ़ी ज़्यादा परेशानी भी होगी। मदीना लेकर के आते हैं तब भी परेशानी होगी, इसके घर वालों को वापस करते हैं बड़ी दिक्कत होगी। बयान करते हैं, हम लोग बहुत हैरान थे, सोचे कि करें तो क्या करें, इसको दफन करें तो कहाँ दफन करें, आखिर इसको अज़ाब इतना सख्त क्यों मिल रहा है कि पहली कब्र में भी सांप, दूसरी कब्र में भी सांप और तीसरी कब्र में भी सांप। मुसलमानों सोचो और इसको सुनना गौर के साथ में, ख़ास करके वो जिनकी दुकानें चल रही हैं, चाहे वो परचून की दुकानें हों, चाहे उनके वहाँ चावल आटे की दुकानें हों, कोई भी धंधा वो काम कर रहे हों, यानी कि जिसको अंग्रेज़ी में बिजनेस बोलते हैं, तिजारत जिन जिन लोगों ने कर रखी है वो ख़ास करके सुने। जब बयान करते हैं, मैंने 3 कब्र खोद ली, तीनों कब्रों में उस सांप को पाया तो हम लोग हैरान रह गए और आपस में कहने लगे कि हम क्या करें। और बयान करते हैं, जब हम लोगों को कोई रास्ता ना दिखा तो अब हम लोग आपके पास में आए हैं। ये उस वक्त का बयान है जब इब्न महमूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज़रत अब्दुल्ला के पास में बैठे हुए थे और वो आदमी हज़रत अब्दुल्ला से ये बातें अर्ज़ कर रहा था। और ये वाक़या बयान करता है कि अभी भी है और कब्र हम खोद करके आए हैं भी। तो हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, तुम सांप के पास ही उसे दफन कर दो। अल्लाह अल्लाह, फरमाया तुम सांप के पास ही उसे दफन कर दो। खुदा की कसम, हज़रत अब्दुल्ला कसम खाते हैं, हज़रत अब्बास, खुदा की कसम अगर तुम सारी ज़मीन भी उसके लिए खोद डालोगे तब भी ये सांप तुम्हें ज़रूर नज़र आएगा। अल्लाह अल्लाह, इतना सख्त अज़ाब उसको दे रहा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। हज़रत अब्बास बयान फरमाते हैं कि अगर तुम उसको, इब्न अब्बास ने कहा कि अगर तुम उसके लिए पूरी कब्र बना दो पूरी ज़मीन की, फिर भी वो सांप नज़र ज़रूर आएगा। बयान करते हैं कि हम लोग फिर वापस आए उसी जगह के ऊपर और आने के बाद हमने फिर एक कब्र खोदी और जब मैंने चौथी कब्र खोदी तो क्या देखा कि चौथी कब्र में भी वही सांप है। जब चौथी कब्र में भी वही सांप नज़र आया तो हम लोगों ने
اسی سانپ کے ساتھ میں جس طریقے سے ابن عباس حضرت عبداللہ ابن عباس نے بتایا تھا اسی طریقے سے ہم لوگوں نے اس کو چوتھی قبر میں سانپ کے ساتھ میں دفن کر دیا۔ بیان کرتے ہیں جب ہم نے اس کو دفن کر دیا، حج کرنے کے لیے گئے، ہم نے حج ادا کیا، اور حج ادا کرنے کے بعد جب ہم واپس اپنے اپنے گھروں کو پہنچے تو واپسی پر اس کی بیوی سے میں نے ملاقات کی۔ اس کی بیوی سے ملاقات کرنے کے بعد میں اس کے حالات دریافت کیے، اس کے بارے میں معلوم کیا کہ اس کا جب انتقال ہوا تو اس کو قبر میں جب ہم لوگوں نے رکھا تو سانپ خطرناک نظر آیا، ہم لوگوں نے اس کو سانپ ہی کے ساتھ میں دفن کر دیا۔ اس کے حالات کیا ہیں، وہ کیا کرتا تھا، کس کی وجہ سے اس کو اللہ نے یہ عذاب دیا ہے، ہم لوگ ڈرے ہوئے ہیں۔ نیک آدمی تھا، حج کرنے کے لیے جا رہا تھا، تو اس کی بیوی نے بتایا نیک آدمی تو بظاہر ضرور تھا لیکن میرا شوہر یہ آٹے کا سودا کرتا تھا، آٹے کا سودا میرا شوہر کیا کرتا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ میں جب آٹا تیار ہوتا تو آٹے میں وہ لکڑیوں کا برادہ تیار کرتا ساتھ ہی ساتھ میں، اور لکڑیوں کا برادہ آٹے میں ڈال دیا کرتا تھا تاکہ وہ آٹا اور زیادہ ہو جائے اور اسے پیسے زیادہ مل جائیں۔ تو لکڑیوں کا برادہ آٹے میں ڈال رہا تھا اور اس سے وہ تجارت کر رہا تھا۔ اللہ رب العزت نے اس کو یہ عذاب عطا فرمایا کہ اس کو قبر میں سانپ کے ساتھ میں دفن کیا گیا۔ آپ سوچیے، آپ بتائیے کہ اس کو سانپ نے کتنا ڈسا ہوگا اور کیا عذاب مل رہا ہوگا۔ آج بھی اس کو عذاب مل رہا ہوگا، اگر اللہ نے کرم فرما دیا تو الگ بات ہے، نہ آج بھی اس کے اوپر عذاب ہو رہا ہوگا۔ میرے ملت کے مسلمان بھائیوں، سب سے پہلے اپنی کمائیوں کو پاک کرو۔ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے تجار یعنی تاجر لوگ بدکار ہیں۔ کیوں بدکار فرمایا؟ رسول نے فرمایا جتنے تاجر ہیں سب بدکار ہیں۔ لوگوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہ اللہ تبارک و تعالی نے بیع یعنی تجارت حلال نہیں کی ہے؟ فرمایا ہاں بیع حلال ہے، لیکن یہ لوگ بات کرنے میں جھوٹ بولتے ہیں اور قسم کھاتے ہیں، اس میں جھوٹے ہوتے ہیں، جھوٹ بول کر کے قسم کھاتے ہیں، اس وجہ سے یہ لوگ جھوٹے ہوتے ہیں، اس لیے تاجر بدکار ہیں۔ اور پھر میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک فرمان اور سنیے، جھومیے۔ شہنشاہ مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان مقدس ہے کہ تمام کمائیوں میں زیادہ پاکیزہ ان تاجروں کی کمائی ہے کہ جب وہ بات کریں جھوٹ نہ بولیں، اور جب ان کے پاس امانت رکھی جائے خیانت نہ کریں، اور جب اپنی چیزیں بیچیں تو ان کی تعریفوں میں مبالغہ نہ کریں، اور ان پر کسی کا دینا ہو تو دینے میں ڈھیل نہ ڈالیں، اور جب ان کا کسی پر نکلتا ہو تو وہ سختی نہ کریں۔ ایسے تاجر کی کمائی سب سے پاکیزہ کمائی ہے، میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے۔ اور جو انسان تجارت بھی کرتا ہے، جیسے کپڑے کی تجارت رکھ لیجئے، چاول کی تجارت رکھ لیجئے، کوئی بھی تجارت جس میں لوگ سامان خریدنے کے لیے آپ کے پاس میں آتے ہیں، جو جھوٹی موٹی قسمیں کھاتا ہے، اس کے لیے رسول نے فرمایا کہ بدکار ہے۔ اور یہی نہیں، اور میرے مصطفیٰ کا فرمان سنیے، پیارے مدنی سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیع میں قسم کی کثرت سے پرہیز کرو۔ کیونکہ یہ اگرچہ مال کو تو بکوا دیتی ہے مگر مال کی برکت کو مٹا دیتی ہے، مال کی برکت ختم ہو جاتی ہے۔ جب سچی قسم کی کثرت کا یہ حال ہے تو جھوٹی قسموں کا کتنا وبال ہوگا۔ یعنی کہ اگر آپ قسم کھا رہے ہیں کہ میں نے اس چیز کو 50 روپے میں خریدا ہے اور وہ 50 روپے کی ہے، اور آپ قسم کھا کر کے اس کو 60 کا بیچتے ہیں کہ 50 کی میں نے اس کو خریدی اور میں اس کو 60 کی بیچتا ہوں، قسم کھا رہا ہوں کہ میں جھوٹ اس میں نہیں بول رہا ہوں، تو آپ قسم کھا رہے ہیں، آپ کا مال بک گیا۔ لیکن رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ آپ نے جو قسم کھائی ہے اس کی وجہ سے آپ کے مال کی برکت ختم ہو گئی ہے۔ سوچئے، صرف قسم کھانے سے، وہ بھی سچی قسم کھانے سے، مال کی برکت ختم ہو گئی۔
تو جو سراسر جھوٹ ہی جھوٹ بولتے ہوں اور جھوٹی قسمیں کھاتے ہوں تو ان کی کمائیوں میں برکت کہاں سے آ سکتی ہے؟ پہلے ہمیں اپنے آپ کو سدھارنا ہے، اپنی عادتوں کو سدھارنا ہے، انشاءاللہ رب العزت برکتیں ہوں گی، کمائیوں میں بھی برکتیں ہوں گی، ہماری نیکیوں میں بھی۔ اللہ رب العزت آخرت کے عذاب سے بھی ہم سب کو بچائے گا۔ دوستو، یہ بڑی ہی دردناک بات جو حکایت میں نے آپ کو بتائی کہ آٹے میں برادہ ملانے کی وجہ سے اس کو سخت عذاب دیا گیا، اور تجارت بدکار ہے، جو جھوٹ بول کر کے کرتا ہے وہ تاجر بدکار ہے۔ پاکیزہ کمائی اس تاجر کی ہے جو جھوٹ نہ بولے، اور تمام چیزیں جو میں نے ذکر کی ہیں انشاءاللہ رب العزت یہ چیزیں آپ کو پسند آئی ہوں گی، اور حدیث سے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی سنایا ہے۔ اگر دوستوں پسند آیا ہے تو ویڈیو کو ایک لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ میں شیئر کریں، خاص کر کے جو تجارت والے ہیں، اور پھر اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ پھیلائیں۔ چینل پہ پہلی مرتبہ آئے ہیں تو چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو آن کر لیں، تاکہ اسی طریقے سے آپ تک سچ اور حق بات پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں دوستو اگلے ویڈیو میں کسی اور ٹاپک پر، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔